अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। एक नए व्लॉग के साथ हमीद खटक हाजिर हो रहा हूँ। आजकल पाकिस्तान का एक बहुत सीरियस इशू है, ये जो ट्रांसजेंडर एक्ट है जिसको पास किया गया है, ये जिसकी बज़गश्त मीडिया में सुनाई दे रही है, बहुत ही ख़तरनाक किस्म का काम है। इसी वाक़े के तनाज़ुर में कुछ डिटेल्स हैं, उसके ऊपर डिस्कशन होनी है। वो चार शहर थे, आबादी तकरीबन 10 लाख के करीब थी। सुबह का वक्त था, वो सब अपने काम काज में मसरूफ थे। अचानक हल्की सी गड़गड़ाहट की आवाज पैदा होने लगी और जमीन हिलने लगी। ऐसे लगा जैसे जलजला आ गया हो। लोग इस पुरस्रार आवाज और फिर जमीन के हिलने की वजह से घबरा कर घरों से बाहर निकल आए, ताकि जलजले के नतीजे में मकानात अगर जमीन बोस हुए तो वो अपनी जान बचा सके। फिर गड़गड़ाहट की आवाज और जमीन हिलना रुक गई। चंद लम्हे सुकून रहा और फिर जमीन इतनी शिद्दत से हिलने लगी कि मकानात गिरने लगे। लेकिन लोग चूंकि पहले झटके के बाद घरों से निकल आए थे, इसलिए मकानात के गिरने के बावजूद भी सब लोग जख्मी या हलाक होने से बच गए। जमीन की हरकत में शिद्दत आती जा रही थी, लेकिन लोगों ने एक बात नोट की कि ये जलजला सिर्फ इतने हिस्से में आ रहा था जितने हिस्से में शहरी आबादी थी। शहर से बाहर की सड़कें और रास्ते बिल्कुल ठीक और नॉर्मल हालत में थे। जितनी जगह पर शहर के मकानात थे, इतने इलाके की जमीन इर्द गिर्द से कई फुट ऊंची उभर आई थी। यूं लग रहा था जैसे सिर्फ शहर के इलाके के नीचे की जमीन में बिलचा घुसाकर इतने इलाके की मट्टी को नीचे वाली जमीन से अलग कर दिया गया हो। शहर के लोग इंतहाई खौफजदा और परेशान हो चुके थे। वो शहर के इलाके से बाहर भी नहीं निकल सकते थे, क्योंकि शहर की जमीन काफी ऊंची उठ चुकी थी और दोनों जमीनों के दरमियान गहरी काई सी बन चुकी थी। एक बार फिर गड़गड़ाहट और जमीन की हरकत रुक गई थी और फिर यूं लगा जैसे जैसे पूरे शहर की जमीन को किसी ने हाथ में उठा लिया हो। और जमीन के इस टुकड़े ने जहां शहर वाक़या था, आसमान की हालत आसमान की जानिब परवाज शुरू कर दी। फिर कई किलोमीटर ऊपर बुलंदी पर पहुंचकर जमीन के उस टुकड़े को उल्टा करके जमीन की तरफ पूरी कुव्वत से फेंक दिया गया। सारे शहर के इंसान सर के बल तेजी से जमीन की तरफ बढ़ रहे थे। इनके दरमियान और नीचे जमीन के दरमियान फासला तेजी से कम हो रहा था और फिर एक जोरदार धमाके के साथ पूरे का पूरा शहर अपनी आबादी समेत जमीन के साथ उल्टा टुकड़ा हो गया। उल्टा टकरा गया और सब कुछ मलियामेट हो गया। ये बहुत तेजी और शिद्दत से हुआ था। शहर की सारी आबादी एक सेकंड में पिसकर पाउडर जैसी बन गई। कुछ अफराद जिंदा बच जिंदा बच गए थे, लेकिन वो शदीद जख्मी हो गए थे। उन्होंने शदीद जख्मी होने के बावजूद अपनी जान बचाने के लिए इस इलाके से निकलने के लिए दौड़ लगा दी। इर्द गिर्द हर तरफ मट्टी धूल के बादल रह गए थे। मकानात मुकम्मल तौर पर मट्टी के साथ मट्टी हो चुके थे। फिर अचानक आसमान से पत्थरों की बरसात शुरू हो गई और पत्थर इन इंसानों को लगने लगे जो जख्मी थे और जान बचाकर भागने की कोशिश कर रहे थे। एक बात बहुत अजीब थी, हर एक पत्थर पर उनके अलग अलग नाम लिखे हुए थे। पत्थर पर जिस जिसका नाम होता था, वो पत्थर सिर्फ उसी के जिस्म पर गिरकर उसको कुचल रहा था। फिर वो सब भागने वाले भी मर गए। हर तरफ खामोशी छा गई। सिर्फ 5 मिनट पहले जहां हंसता बसता शहर था, वहां सिर्फ धुएं के बादल रह गए थे और मुकम्मल तौर पर खामोशी का राज कायम हो चुका था। इस पूरे शहर को उसकी जमीन और आबादी समेत जिब्राइल फरिश्ते ने अपने पर के जरिए से उठाया था और फिर बुलंदी पर ले जाकर उल्टा पटक दिया था। और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से बाकी शहरों को उनकी आबादियों समेत उठाकर बुलंदी से उल्टा पटक कर तबाह कर दिया था। इन लोगों के साथ ये क्या हुआ था, क्यों हुआ था
اور یہ لوگ کون تھے؟ یہ سب لوگ بدترین عذاب الہی کا شکار ہوئے تھے۔ یہ سب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ سب ایک ایسے گناہ کے عادی تھے جو انتہائی بدترین تھا۔ کچھ دن پہلے پاکستان کا پہلا ٹرانسجنڈر ڈاکٹر بن گیا، اسے خوب پروموٹ کیا جا رہا ہے، سر آنکھوں پر بٹھایا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا پر یوں لگتا ہے جیسے ایک طوفان آ گیا ہو۔ صرف ایک یہی خبر ہر طرف تیزی سے پھیلائی جا رہی ہے۔ ایک ایسا بہت بڑا گروہ جو پاکستان میں زیر زمین اور دنیا بھر میں سر عام موجود ہے، ٹرانسجنڈر نامی لعنت کو عزت دار اور فطرت کے ان مطابق ثابت کرنے میں مصروف ہے۔ یہ ٹرانسجنڈر کون ہے؟ یہ ایک مکمل مرد ہے۔ جسمانی طور پر اس کے اندر کوئی نقص نہیں تھا، شادی کرنے اور اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت سے مالا مال تھا، لیکن اس کے اندر نفسیاتی طور پر ایسی خرابی پیدا ہو گئی تھی کہ یہ لڑکیوں کی طرح ناز و ادا دکھانے لگا۔ یہ لڑکی تو نہیں تھا، لیکن اس نے خود کو لڑکی تصور کر لیا۔ اس کے اندر ہم جس پرستی کی علت پیدا ہو گئی۔ پاکستان میں سن 2018 میں ایک قانون پاس ہوا جس کے تحت ایسے لوگ جو مرد ہونے کے باوجود خود کو عورت سمجھتے ہیں یا عورت خود کو مرد سمجھتی ہے، وہ خود کو اپنی من پسند جنس کے طور پر پیش کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اس نے بھی خود کو ٹرانسجنڈر عورت کے طور پر نادرا کے آفس میں رجسٹر کروا لیا۔ اب یہ جسمانی طور پر مرد خود کو ذہنی طور پر عورت ثابت کر کے ٹرانسجنڈر بن چکا ہے، کیونکہ اسے یہ کرنے کی آزادی اس ملک نے دی ہے۔ اگرچہ وہ مرد ہے، لیکن اگر صرف ذہنی طور پر خود کو عورت سمجھتا ہے تو اسے خود کو عورت کے طور پر شو کرنے کے سب ہی حقوق ملنے چاہیے۔ یہ جسمانی طور پر نارمل مرد ہے تو ہوتا رہے، اسے کاغذات میں ٹرانسجنڈر عورت کے طور پر سمجھا جائے۔ بعض لوگ ہجڑوں کو ٹرانسجنڈر سمجھ لیتے ہیں، یہ شدید غلط فہمی ہے۔ ان بیچاروں کو تو کوئی پوچھتا بھی نہیں، انہیں ہجڑا کہلانے کے لیے کسی قانون کی ضرورت نہیں، وہ تو جسمانی طور پر ادھوری ہی ہیں، نامکمل ہیں، انہیں تو سپریم کورٹ الگ شناخت دے چکی ہے۔ یہ قانون ہجڑوں کے لیے نہیں بلکہ جسمانی طور پر نارمل مرد عورتوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ قانون جسمانی طور پر نارمل لیکن ذہنی طور پر نفسیاتی مریضوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ پاکستان کے سب ہی ڈاکٹر چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ اس قسم کے نفسیاتی افراد کا مکمل علاج موجود ہے، وہ دوبارہ ذہنی طور پر نارمل ہو سکتے ہیں۔ تو پھر انہیں ہم جنس پرستی کی طرف راغب کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ نئے بننے والے قانون کی مہربانی ہے کہ جسمانی طور پر مکمل مرد خود کو عورت قرار دے کر کسی دوسرے مرد کے ساتھ شادی کر کے دونوں پھر ہم جنس پرستی کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ ایسا قانون لوط علیہ السلام کی اس قوم کے اندر بھی نہیں بن سکا تھا جسے اس گناہ کی پاداش میں بدترین عذاب کا نشانہ بنا کر روئے زمین سے اس کا وجود ہی مٹا دیا گیا تھا۔ یہ عذاب الہی کو دعوت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یاد رکھیے، اس قانون کے ذریعے ہم جنس پرستی جیسے عظیم گناہ کو پاکستان جیسی مسلمان ریاست میں جائز قرار دے دیا گیا ہے، اور سب پاکستانی یا تو علمی کی وجہ سے خاموش ہیں یا پھر جبرن خاموش کروا دیے گئے ہیں۔ ان ہم جس پرستوں کے لیے آسانی پیدا کر دی گئی ہے کہ جس طرح چاہیں یہ اپنے من پسند گناہ کا سلسلہ جاری رکھ سکتے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں کچھ لوگ ایسے تھے جو اس گناہ سے شدید نفرت کیا کرتے تھے۔ وہ لوگ آواز بھی اٹھاتے تھے، شور بھی مچاتے ہوں گے، احتجاج بھی کرتے ہوں گے، کمزور اور کم ہونے کے باوجود اپنے حصے کا کام کرتے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس عذاب سے بچا لیا۔ وہ دنیا اور آخرت میں بھی اللہ کی پکڑ سے بچ گئے اور جنت میں بلند اپنا گھر بنا چکے تھے۔ فتنوں کے لحاظ سے یہ بہت مشکل ترین وقت ہے۔ اب حق کی آواز بلند کرنا ناممکن بنا دیا گیا ہے۔ اس گناہ کا سب میڈیا والوں کو علم ہے، لیکن انہیں روزی روٹی کے شکنجے میں اس طرح جکڑ دیا گیا ہے کہ ان کی روحیں بھی قید ہو گئی ہیں، ضمیر مر گئے ہیں، آواز نہیں اٹھا سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ گناہ کے خلاف زبانی کلامی آواز اٹھانے والوں کا ایمان دل میں برا کہنے والوں سے ایک درجہ اوپر کا ہوتا ہے۔ میں کوشش کرتا رہوں گا
کہ اپنے آپ کو ایمان کے اس درجے پر لازمی قائم رکھو جس میں صرف دل میں برائی کو برا نہ کہا جاتا ہو بلکہ برائی کے خلاف آواز بلند کی جاتی ہو۔ یاد رکھنے اور کسی غلط فہمی میں مت رہیے کہ عذاب صرف پرانی قوموں پر ہی آیا کرتا تھا، پتھر صرف انہی پر برستے تھے، چہرے صاف انہی کے مسخ ہوتے تھے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ شدید غلط فہمی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بھی فرمایا ہے کہ جب گناہوں کا یہ عالم ہوگا تو انتظار کرو تیز آندھیوں کا، آسمان سے پتھروں کے برسنے کا، چہرے مسخ ہونے کا اور زمین میں دنسائے جانے کا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حصے کا کام کرنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے، آمین۔ اجازت چاہتا ہوں اگلے ولاگ تک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔